الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور دوستوں اللہ رب العزت نے مختلف طرح کے جہان بنائے ہیں بہت سے جہان ایسے ہیں کہ جہاں صرف اور صرف پریشانیاں ہی پریشانیاں سزائیں اور تکلیفیں ہی تکلیفیں ہیں وہاں خوشی کا نام و نشان نہیں اس جہان کا نام جہنم ہے دوزخ ہے اللہ رب العزت نے بہت سے جہان ایسے بنائے کہ اس کے اندر ناگواری کا نام و نشان نہیں جدھر دیکھو خوشی ہی خوشی خوشحالیاں ہی خوشحالیاں سکون ہی سکون راحت ہی راحت ہے اور ایک کائنات اللہ رب العزت نے وہ بنایا کہ جس کے اندر دونوں چیزیں پائی جاتی ہے خوشی بھی ہے اور غم بھی ہے مشکلات بھی ہے اور آسانیاں بھی ہیں مالداری بھی ہے اور تنگ دستی بھی ہے صحت بھی ہے اور مرض بھی ہے زندگی بھی ہے اور موت بھی ہے اس جہان کا نام دنیا ہے جس کے اندر ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں اس دنیا کے اندر انسان کو خوشی کے وقت بھی میسر آتے ہیں اور مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے اس دنیا کے اندر انسان خوشحالی بھی دیکھتا ہے تنگ دستی بھی اس کو نظر آتی ہے اور یہ تمام معاملات اللہ رب العزت نے نوٹ فرما دیے ہیں تحریر کر دیے ہیں کس بندے کو زندگی کب ملے گی کس کو رزق کتنا ملے گا کون کتنے نیک اعمال کرے گا کس کی موت کب آئے گی کس وجہ سے آئے گی کون انسان کیا کام کرے گا یہ سب اللہ رب العزت کی تقسیم ہے چنانچہ
اس کائنات کا سارے کا سارا نظام اللہ رب العزت کے قبضہ قدرت میں ہے۔ کائنات کا ایک ذرہ اللہ رب العزت کے حکم کے بغیر ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا۔ ساری کائنات کے درختوں میں سے ایک پتا اللہ رب العزت کے حکم کے بغیر ہل نہیں سکتا۔ کسی انسان کے بارے میں اللہ رب العزت نے لکھ دیا اس کو خوشی ملنی ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ کسی کو پریشانی کا سامنا کرنا ہے یہ لکھ دیا، اس سے پریشانی کوئی دور نہیں کر سکتا۔ کسی کے بارے میں اللہ رب العزت نے تنگ دستی کا فیصلہ کر لیا، کوئی اس کو خوشحالی نہیں پہنچا سکتا۔ تو یہ سارے کا سارا نظام اللہ رب العزت نے کیوں بنایا؟ انسان کو زندگی کیوں دی؟ اور پھر انسان کو زندگی کے بعد موت کیوں دی؟ اللہ رب العزت نے اس کی وضاحت قرآن کریم کے اندر فرمائی، فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، یعنی جو تم کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بھوک کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تمہاری جانوں میں، تمہارے مالوں میں، تمہارے پھلوں میں کمی کر دی جاتی ہے، تم کو ناگوار حالت پیش آتی ہے، تم کو موت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ تاکہ میں آزماؤں کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے، اور اچھے عمل کرنے کے بعد کون انعام کا مستحق ہوتا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے اسی آیت میں آگے فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، کہ جو انسان ناگوار حالات میں بھی، پریشانیوں کے حالات میں بھی، آزمائشوں کے حالات میں بھی اللہ رب العزت کے حکم پر جم جاتا ہے، اللہ رب العزت نے جن کاموں کے کرنے کا حکم انسان کو دیا اس کو کرتا ہے، جن کاموں سے روکا اس سے رکتا ہے، اور صبر اور رضا کا مظاہرہ کرتا ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں ایسے بندوں کے لیے خوشخبریاں ہی خوشخبریاں ہیں۔ یہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ یہ ناگوار حالات کیوں آتے ہیں؟ وہ اس وجہ سے آتے ہیں تاکہ اللہ رب العزت جان لے، پہچان لے کہ کھرا کون ہے اور کھوٹا کون ہے۔ ان آزمائشوں کے ذریعے کھرے اور کھوٹے کی پہچان کی جاتی ہے، جیسے سنار چاندی اور سونے کو آگ کے اندر جلا کر اس کو پگھلا کر اس کا کھرا اور کھوٹا معلوم کرتا ہے، اسی طرح اللہ رب العزت مسلمانوں کو آزمائشوں میں مبتلا کر کے کھرے اور کھوٹے کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، کیا صرف یہ کہنے سے کام چل جائے گا؟ کیا صرف یہی کہنا کافی ہو جائے گا کہ ہم تو اللہ رب العزت پر ایمان لے آئے، ہم تو مسلمان ہیں، اور ان کو آزمایا نہ جائے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ جب اللہ رب العزت کے احکام کو مان لیا، ایمان لے آیا، اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کر لیا، اللہ رب العزت کو ایک مان لیا، تو اب اس کے اوپر آزمائشیں آنی لازمی ہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ ذرا توجہ رکھے، ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش نہ کریں۔
تو یہ آزمائش اس لیے آتی ہے تاکہ کھرا اور کھوٹا معلوم ہو جائے، تاکہ پتہ چل جائے کہ اللہ رب العزت کے احکام پر راضی کون رہتا ہے اور کون ناگواری کا اظہار کرتا ہے۔ چنانچہ ایک بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، بہت بڑے فقیہ اور محدث بھی ہیں، علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ میں ساری زندگی عافیت کی گزار لوں، سکون کی گزار لوں، تو اس نے مصیبت اور آزمائش کی حقیقت کو نہیں پہچانا۔ جس کے اوپر آزمائش نہیں آئی، جس کے اوپر مصیبتیں نہیں آئی، اس کو کیا پتا کہ اللہ رب العزت کے فیصلوں پر راضی رہنے کا کیا مزہ ہے۔ اللہ رب العزت کے فیصلوں پر راضی رہنے کا مزہ ہی اس وقت ہے کہ انسان کے اوپر آزمائش آ رہی ہو، ہر طرف سے گھٹن ہی گھٹن ہو، اور اللہ رب العزت کے نام کو بلند کرنا مشکل ہو گیا ہو، اللہ رب العزت کے نام کو لینا دشوار ہو گیا ہو، اللہ رب العزت کے احکام کو پورا کرنا بالکل ایسے ہو گیا ہو کہ جیسے انسان آگ کے انگاروں پر چلے، اس حالت میں بھی اللہ رب العزت کے احکام کو پورا کرنا، تب پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کے فیصلوں پر راضی رہنے کا مزہ کیا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے مثالیں بیان فرمائی اور اپنے خاص لوگوں کو کہ جو اللہ رب العزت کے خاص اور مقرب بندے ہیں، ان کو آزمائش میں ڈالا۔ وہ آزمائش میں ڈالے گئے، طرح طرح کی پریشانیوں کا ان کو سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ اللہ رب العزت کے احکام پر راضی رہے۔ اللہ رب العزت نے سمجھایا کہ تمہارے لیے رول ماڈل یہ انبیاء علیہم السلام ہیں، جیسے انہوں نے ناگوار حالات میں، آزمائشوں بھرے حالات میں صبر اور رضا کا اظہار کیا، تمہیں بھی ایسے ہی صبر اور رضا کا اظہار کرنا ضروری ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے پر ذرا غور تو کریں۔ ایک وقت وہ تھا کہ اللہ رب العزت نے تمام فرشتوں کو، تمام معصوم مخلوق کو کہا، اسجدوا لآدم، کہ تم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرو۔ فسجدوا، چنانچہ تمام کے تمام فرشتے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ ایسی عزت اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمائی، لیکن جب ان کے اوپر آزمائش آئی، صرف اس وجہ سے کہ جس درخت کے پاس جانے سے، جس درخت کا پھل کھانے سے اللہ رب العزت نے ان کو منع کیا تھا، شیطان کے بہکاوے اور بھول کی وجہ سے وہ اس درخت کے قریب چلے گئے اور اس کے پھل کو کھا لیا۔ اللہ رب العزت نے ان کو اس طرح آزمائش میں ڈالا کہ جنت جیسے عظیم الشان مقام سے نکال کر ان کو دنیا کے اندر داخل کر دیا، دنیا کے اندر بھیج دیا۔ یہاں انہوں نے ایسی آزمائش بھری زندگی گزاری، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ انہوں نے رو دھو کر زندگی گزاری، حتیٰ کہ آخر میں یہی کہا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے اللہ ہم ہی نے اپنی جان کے اوپر ظلم کیا ہے، اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں، اگر آپ نے ہم کو معاف نہ کیا تو ہم بڑے نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو لے لیجئے، کیسی آزمائش آئی، آگ کے اندر ان کو ڈال دیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی آزمائش دیکھیے کہ بچپن کا عالم ہے، بچپن کے اندر وہ زندگی گزار رہے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے آزمائش میں مبتلا کیا۔ بچپن کی حالت میں ان کو ان کی ماں نے ایک صندوق چے کے اندر ڈالا اور ان کو دریا کے اندر روانہ کر دیا، اس سے بڑی آزمائش کیا ہو سکتی ہے۔ لیکن جس نبی کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے سخت ترین حالات میں بھی، دشوار ترین حالات میں بھی اللہ رب العزت کے احکام پر رضامندی کا مظاہرہ کیا ہے، حتیٰ کہ کائنات کے سردار پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیفیں دی گئی،
اتنی پریشانیوں میں مبتلا کیا گیا، ان کی اتنی آزمائشیں ان کے اوپر آئی، خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اوزیت فی سبیل اللہ لما اوزیت مثلہ، کہ مجھ کو اللہ رب العزت کے احکام پر عمل کرنے کی وجہ سے، اللہ رب العزت کے نام کو بلند کرنے کی وجہ سے اللہ کے راستے میں مجھ کو اتنا ستایا گیا کہ اتنا کسی کو نہ ستایا گیا۔ لیکن کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا مظاہرہ نہیں کیا، بلکہ صبر کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، رضا کے ساتھ اللہ رب العزت کے احکام پر ڈٹے رہیں۔ اللہ رب العزت نے ایک آیت کے اندر ارشاد فرمایا وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، یہ آزمائشیں ہم اس وجہ سے بھیجتے ہیں، یہ پریشانیاں اس وجہ سے بھیجتے ہیں، کبھی اچھے حالات دے کر انسان کے اوپر آزمائشیں بھیجتے ہیں، کبھی برے حالات دے کر انسان کے اوپر آزمائشیں بھیجتے ہیں، اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جو میرے بندے میرے در سے دور ہو گئے، مجھ سے دور ہو گئے، تاکہ وہ میری طرف لوٹ کر چلے آئے۔ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم اپنے بندوں کو اچھے اور برے حالات کے ذریعے آزماتے ہیں تاکہ وہ میری طرف لوٹ آئے، میری عبادت کے ساتھ زندگی گزارنے والے بن جائے۔ اللہ رب العزت نے ایک نقطہ قرآن کریم کے اندر عجیب بیان فرمایا کہ اے مسلمانوں، تم ان آزمائشوں سے گھبراؤ نہیں، ان پریشانیوں سے گھبراؤ نہیں، بلکہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان ظاہری ناگواری کے حالات کو، ظاہری آزمائشوں کو، ظاہری مصیبتوں کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے لیے برا ہے، لیکن حقیقت میں اس کے اندر خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ بسا اوقات انسان اچھے حالات کو دیکھ کر یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے لیے اچھے حالات ہیں، لیکن اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ان اچھے حالات کے اندر اس کے لیے ناگوار حالات چھپے ہوئے رہتے ہیں۔ عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم، ممکن یہ ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم ہے، یہ فیصلہ ہے کہ جس کام کو تم ناپسند کرتے ہو اللہ رب العزت نے اس کے اندر تمہارے لیے بھلائی رکھ دی ہو، اور جس کو تم اچھا سمجھتے ہو اللہ رب العزت نے اس کے اندر شر اور برائی رکھ دی ہو۔ چنانچہ اسلام اور اہل اسلام کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں، مسلمانوں کا ہمیشہ سے آزمائشوں کا سامنا رہا ہے، مصیبتوں کا سامنا رہا ہے، لیکن جتنے بھی کامیاب مسلمان گزرے ہیں، جتنے کامیاب حکمران گزرے ہیں، جتنے عقل مند انسان گزرے ہیں، انہوں نے ہمیشہ اللہ رب العزت کی طرف سے آنے والی آزمائشوں پر صبر کا مظاہرہ کیا، اللہ رب العزت کی طرف سے آنے والی مصیبتوں پر رضا کا اظہار کیا۔ جب اللہ رب العزت نے دیکھا کہ میرے بندوں پر آزمائشیں آئیں، میرے بندوں پر پریشانیاں آئیں، ناگوار حالات سے ان کو سامنا کرنا پڑا، اور یہ جمے رہے، استقامت کے ساتھ ڈٹے رہے، انہوں نے میرے حکم سے منہ نہ موڑا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے منہ نہ موڑا، اعراض نہ کیا، پھر اللہ رب العزت نے ان کی زندگیوں میں بہاریں پیدا فرمائی، اور ان کو دنیا کے اندر بھی خلافت عطا فرمائی، اور آخرت بھی ان کے لیے اللہ رب العزت نے کامیابی کا ذریعہ بنا دیا۔ تو میرے بھائیوں اور دوستوں، آج حالات کیسے ہیں، آزمائشیں ہیں، پریشانیاں ہیں، دقتیں ہیں، ہر شریف آدمی کا، ہر پکے سچے مسلمان اور مومن کا سانس لینا مشکل ہو گیا ہے، اللہ رب العزت کے نام کو بلند کرنا مشکل ہو گیا ہے، لیکن میرے بھائیوں، ہم سب اپنے بڑوں کے واقعات سے واعظ نصیحت حاصل کریں، ان سے عبرت حاصل کریں، جیسے ان کے اوپر آزمائشیں آئیں، ان کے اوپر پریشانیاں آئیں، ان کو دقتوں کا سامنا کرنا پڑا، اور انہوں نے صبر اور رضا کا مظاہرہ کیا، وہ اللہ رب العزت کے احکام پر راضی رہے۔ اسی طرح ہمیں بھی یہ کرنا ہے کہ جیسے بھی حالات آئیں، جیسے بھی پریشانیاں آئیں،
ان کا صبر کے ذریعے مقابلہ کرنا ہے اور اللہ رب العزت کی رضا کے ذریعے مقابلہ کرنا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، یاد رکھیں کہ جو انسان کے اوپر آزمائش صرف اس وجہ سے آتی ہے کہ وہ مسلمان ہیں، وہ آزمائش صرف اس وجہ سے آتی ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے وحدانیت کا اقرار کرنے والا ہے، اللہ رب العزت کے احکام کو ماننے والا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو فالو کرنے والا ہے، آزمائش آ رہی ہے تو یاد رکھے کہ وہ آزمائش انسان کے لیے بری نہیں ہے، بلکہ وہ آزمائش اللہ رب العزت کی رضا کا ذریعہ ہے، وہ آزمائش انسان کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے، وہ آزمائش انسان کی ترقی، کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے۔ چنانچہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب۔ عقاب ایک پرندہ ہوتا ہے، بہت ماہر ہوتا ہے اور وہ چھوٹے موٹے جانوروں کا، پرندوں کا بہت جلدی سے شکار کر لیتا ہے۔ اس کے بارے میں کسی شاعر نے کہا کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، کہ اگر تمہارے مخالف ہوا چل رہی ہے اور تم کو دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ان سے بالکل نہ گھبرا، یہ تو چلتی ہے تمہاری اونچائی کے لیے کہ تم اونچا اڑو، تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو آج ہم کو بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جو آج ہمیں مشکلات حالات ہمارے سامنے ہیں تو اس سے ہم کو بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے اندر صبر کا مظاہرہ کریں، اللہ رب العزت کے احکام پر رضا مندی کا مظاہرہ کریں، پھر انشاءاللہ اللہ رب العزت ان ناگوار حالات سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ رب العزت کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے ہمیں امید ہے اللہ رب العزت انہی حالات سے خیر نکالیں گے، ایسی بھلائیاں نکالیں گے کہ انسان اپنے آنکھوں سے ان کو دیکھے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔